السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق كل شيء وقدره تقديرا. الحمد لله الذي خلق الإنسان من ذكر وأنثى وجعلهم شعوبا وقبائل. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تركتكم على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فليبلغ الشاهد. میرے محترم بھائی اور دوستو، منزل کا پتہ نہ ہو، راستہ بھی معلوم نہ ہو، تو جب تک کوئی رہبر نہ ملے آدمی سفر نہیں کرتا. اب آپ کے یہ نیویگیٹر آ رہے ہیں، یہ اس میری بات کی دلیل ہے کہ نہ منزل کا پتہ ہوتا ہے نہ راستے کا پتہ ہوتا ہے، تو کوئی توکل کر کے چل نہیں پڑتا پیڑ کی جیسے. تو اس سے پہلے یہ میں جب آتا تھا تو میپ بہت سفر کیا، میپ ہوتے تھے، نقشے ہوتے تھے، تو وہ بہت واضح اس میں نشان دیے ہوتے تھے، یہاں سے ہونا ہے، یہاں سے ہونا ہے، یہاں سے ہونا ہے، یہاں سے ہونا ہے. اب آگے مزید ترقی ہو گئی تو وہ ایک آلہ آ گیا ہے جو سیٹلائٹ سے آپ کو راستہ بتاتا ہے. جب کبھی وہ غلط بتاتا ہے تو پھر آپ کے پٹھے گرنا شروع ہو جاتے ہیں. ایک دفعہ ہو چکا ہے ہمارے ساتھ نیو یارک میں، کہیں پر کہیں پہنچ جاتے ہیں. زندگی ایک سفر ہے، منزل اس کی اللہ ہے. کیسے پہنچیں؟ اگر کسی رہبر کے بغیر یہ سفر شروع کیا بڑی حرکت ہے. سب سے اہم سفر زندگی کا، سب سے اعلی منزل اللہ، اور سب سے عالی شان رہبر محمد رسول اللہ. تو ابھی ہم آپ کے پاس آئے ہیں بارسلونا سے، ویلنسیا 400 کلومیٹر ہے، تو اس میں بھی وہ رہبر لگا ہوا تھا. وہ رہبر ہمیں بتا رہا تھا آپ نے ادھر مڑنا ہے، ادھر مڑنا ہے، یہاں ہے، یہاں تک جب وہ منزل آتی ہے تو آپ کو اشارہ دیتا ہے کہ وہ اپنی جگہ پر پہنچ چکے ہیں. میرے بھائیو، انسان کا سب سے بڑا سفر اس کا زندگی کا ہے، اور انسان کی
کامیابی اللہ کو پائے ہیں، منزل پر پہنچے تو آدمی کا شکر ادا ہے. اللہ کو پا لینا یہ زندگی کے سفر کا یہ ڈیسٹینیشن ہے، یہ منزل ہے. یہ اگر ہم نے کھو دیا تو اللہ کی قسم سب کچھ کھو دیا. ان فتنی فات کا کل شیء، میرا اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں نہ تجھے ملا، تجھے کچھ بھی نہیں ملا. فَإِنْ وَجَدْتَنِي وَجَدْتَ كُلَّ شَيْءٍ، اور اگر میں تمہیں مل گیا تو سب کچھ مل گیا. ابن آدم اطلبنی، میرا بندہ زندگی تیرا سفر ہے، چاہے ولنشیا میں رہو، بارسلونا میں رہو، پاکستان میں رہو، سفر سب کا ہی جیسا ہے. سڑکیں منظر مختلف ہیں، سفر ہی اور منزل ایک ہے، وہ اللہ ہے. یا ابن آدم اطلبنی، میرا بندہ میں تیری منزل ہوں، مجھے ڈھونڈ، مجھے ڈھونڈ، تجدنی میرا وعدہ تمہیں ملوں گا. فَإِنْ وَجَدْتَنِي، اگر میں تمہیں ملا، وَجَدْتَ كُلَّ شَيْءٍ، سب کچھ ملوں گا. وَإِنْ فُتْتَنِي، میں نہ ملا، فَاتَ كُلَّ شَيْءٍ. تو اتنے بڑا سفر اور اتنی بڑی منزل، رحمت کے بغیر تو ولنشیا نہیں پہنچتے، پہنچ اپنی عقل سے لوگ چلے تو کہیں انہیں پتھروں کو خدا بنا لیا، کہیں انہیں گائے کو دیوتا بنا لیا، کہیں انہیں انسانوں کو خدا بنا لیا، کوئی مردوں پر جا گرے، کوئی قبروں پر جا گرے، کوئی درخت کے آگے کھڑے ہو گئے، کوئی اپنے ہاتھ سے بنائی ہوئی مورتی کے آگے کھڑے ہو گئے، کسی نے آپ کے آگے سر جھکا دیا، کسی نے سورج کو سجدہ کیا، کسی نے چاند تاروں کو اپنا دیوتا مانا. یہ کون لوگ تھے جن کو بدقسمتی سے راہ دکھانے والا کوئی نہ ملا؟ تو ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمیں راہ پر سب سے بڑا ملا، اور ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم نے کوئی اس کو راہ پر بنایا. اگر اسے راہ پر بنایا ہوتا تو امت پہ ایسی راہ کبھی نہ آتی جو ہماری چیز ہے. اللہ ساری کائنات کا بنانے والا ہے، اس نے اس ساری کائنات میں ایک کو چنا، کو پیدا کیا. آدم اور حوا پہلی ہستیاں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے وجود بخشے، ان سے آگے نسل چلے. اب اللہ تعالیٰ جنت میں ان کا نکاح فرما رہے ہیں. آدم علیہ السلام کے 10,000 سال بعد جا کر ہمارے نبی تشریف لانے والے ہیں. نکاح ہوا تو اللہ تعالیٰ نے کہا آدم مہر ادا کرو، حق مہر نہیں ہوتا، مہر ادا کرو. میرے آدم وہ کیا مہر کیا ہے؟ آپ جنت میں بیٹھو ہیں. تو اللہ کہتا یہ ایک سونے کا ہار اس کے گلے میں ڈالو، یہ اس کا مہر ہے، یہ سونے کا مہر ہے، یہ اس کو گفٹ کرو، یہ اس کا مہر ہے. تو سونے چاندی میں بیٹھے تھے، دودھ نہر، دودھ شہد شراب کی نہروں میں بیٹھے ہوئے تھے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو ڈائمنڈ کا سیٹ ہے یہ اس کے گلے میں ڈالی، اس کا مہر ہے. تو میں قربان جاؤں، پہلے دن سے اللہ نے اپنے حبیب کا نقش ہر دل میں بٹھایا، کہا آدم تیری نسل میں میرا محبوب پرور ہے، اس کے ایک دفعہ درود پڑھ دے، یہ مہر ہے. آدم کی اتنی اولاد نہیں پیدا ہوئی تو 10,000 سال آگے کے بعد بتائی جا رہی ہے تیری نسل میں میں اپنے محبوب کو بھیجوں گا، تو اس پر ایک دفعہ ضرور پڑھ لیتے اور تھوڑا پیچھے لے جاؤں. میرے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے کائنات کو بنانے سے 1,000 سال پہلے سورہ یاسین. ایک حدیث کے ساتھ اور جوڑ، میرے نبی نے فرمایا اِنَّ عِندَ اللَّهِ عَشْرَ أَسْمَاءَ، میرے اللہ نے 10 نام رکھے ہیں، ہم 1 نام رکھتے ہیں، لیکن میرے اللہ نے اپنے حبیب کے پیار محبت میں 10 نام رکھے ہیں. انا محمد و احمد و الناقل و الحاشر و العاقل و الفاتح و القاتل و ابو القاسم
وطه وياسين. إيه الاسم؟ إيه مجلس اليوم القرآن إلهنا اللي تصنع ربي. فلما إذا فكروا القرآن شاهد ومبشر ونذير وداعي إلى الله والسراج المنير. أو القرآن سيدنا المزمل المدثر يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. أو القرآن سيدنا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيزنا ولدك حريص عليكم حريص بالمؤمنين رؤوف رحيم. يا مواد يا الله من اسمان من اسماء الله تعالى صلى بهم حبيبه الله نے اپنے دو ناموں میں سے اپنے محبوب کا نام رکھا صلى نفسه الرؤوف وصلى حبيبه الرؤوف. اللہ نے اپنا نام رؤوف رکھا اپنے محبوب کا نام رؤوف رکھا. اللہ نے اپنا نام رحیم رکھا اپنے نبی کا نام رحیم رکھا. تو میں نے ایک حدیث سنائی تھی جس میں میں نے کہا تھا کہ میرے نبی نے فرمایا میرے 10 نام ہیں آخری نام تھا میں دوبارہ دوہراتا ہوں مرتب کے لیے محمد احمد المعنی العاشر العاقب الفاتح القادم ابو القاسم طه یاسین. آخری دو نام ہیں طه اور یاسین. اب ایک حدیث اور سنو میرے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے کائنات کو بنانے سے 1000 سال پہلے کائنات کو بنے ہوئے سائنسدان کہتے ہیں تو 25 سال ہوئے ہیں اور پہلے جانتا ہے کتنے سال ہیں بہت لمبا زمانہ جب کچھ نہیں تھا سوائے اللہ کے تو اللہ نے اس وقت جب جبریل میکائیل عزرائیل اسرافیل زیرو میں جب لوح اور قلم اور کرسی اور جنت اور دوزخ زیرو میں جب زمین سات آسمان زیرو میں جب چاند سورج تارے سیارے زیرو ہیں جب اندھیرا اجالا زیرو ہے جب مشرق مغرب شمال جنوب زیرو ہے کچھ نہیں صرف اللہ ہے. اس کائنات کے بننے سے 1000 سال پہلے میرے نبی نے کہا اللہ نے سورہ یاسین کی تلاوت کی. سورہ یاسین کو قرآن کا دل کہا جاتا ہے. دل نکال دوں تو آدمی قرآن دماغ مر جائے اور دل زندہ اور آدمی زندہ رہتا اور دل کے مرتے ہی ہر شے مر جاتی ہر شے مر جاتی. تو قرآن سے اس کو قرآن کا دل کہا گیا اور قرآن کا دل اس کے پہلے جملے کی وجہ سے کہا گیا کہ یہ جملہ پورے قرآن میں کسی سورت کے شروع میں ایسا نہیں آیا جیسا سورہ یاسین کو شروع کیا ہے. تو میرے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے پیدائش کائنات سے 1000 سال پہلے سورہ یاسین پڑھی. سورہ یاسین میں کیا ہے؟ یاسین ذہن میں ہے میں نے کیا کہا تھا؟ یاسین یاد آ گیا یاسین فرقان حکیم انک لمن المرسلین. یاسین مجھے قسم ہے قرآن حکیم کی آپ میرے رسول ہیں. کس کو کہہ رہا ہے آپ میرے رسول ہیں؟ تو سامنے موجود ہے. اگر کوئی موجود نہ ہوگا تو قرآن کی آیت ہوتی انہو نبی المرسلین. وہ جو ایک آئے گا کوئی اربوں سال بعد جو ایک آئے گا وہ میرا رسول ہے. تو انہو نہیں کہا انکا کاف آتا ہے جہاں تو سامنے کھڑا ہو اس سے بات کی جا رہی ہو. تو میرے اللہ کہہ رہے ہیں میرے محبوب آپ جو میرے سامنے پڑھ لینا آپ میرے رسول ہیں. کب بنایا تو صحیح کیونکہ جس کو کسی نے نہ بنایا ہو وہ اللہ ہے. جس کی کوئی ابتدا نہ ہو وہ اللہ ہے. جس کی کوئی انتہا نہ ہو وہ اللہ ہے. جس کا کوئی خالق نہ ہو وہ اللہ ہے. جو کسی کا باپ نہیں وہ اللہ ہے. جو کسی کا بیٹا نہیں وہ اللہ ہے. جو کسی زمان و مکان کا پابند نہیں وہ اللہ ہے. جو ہر عیب تھکن نیند امید سے پاک ہے وہ اللہ ہے. جو ہر حاجت ضرورت سے پاک ہے وہ اللہ ہے. جو ہر خوف اور کمی سے پاک ہے وہ اللہ ہے. باقی جس کو اس نے بنایا ہے وہ معبود بھی ہے.
مرتا بھی ہے وہ جیتا بھی ہے وہ بیمار بھی ہے وہ دکھی بھی ہے وہ خوش بھی ہے وہ غمگین بھی ہے اس پر مشکل بھی ہے اس پر راحت بھی ہے ہر حال سے پاک صرف اللہ ہے لہذا میرے نبی نے کہا وَإِذَا اسْتَغْنَى سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ جب کبھی مانگو تو اللہ سے مانگو بنے ہوئے سے نہ مانگنا بنانے والے سے مانگنا وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ جب مدد کے لیے پکارو تو بنانے والے کو پکارنا بنے ہوئے کو نہ پکارنا اسے پکارنا جو سویا نہیں جو اونگا نہیں جسے آنے کے لیے دیکھو مجھے بیان کرنے کے لیے 400 کلومیٹر کا سفر کر کے آنا پڑا آپ کو سننے کے لیے صرف سارے شہر کے نہیں بیٹھے دائیں بائیں سے کتنے آپ کھائے ہوئے ایمان بھرے آپ سب کو آنے کے لیے آنا پڑا جانے کے لیے جانا پڑے گا نہ قربان کیا اس رب پہ جس کو آنے کے لیے آنا ہی نہیں پڑتا جانے کے لیے جانا نہیں پڑتا کچھ کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں کرتا کچھ کرنا ہو کچھ بھی نہیں کرتا کچھ دینا ہو کہیں سے نہیں دیتا کہیں سے نہیں دیتا کسی کی فریاد کا یا بیک کہنا ہو تو اس کو چل کے نہیں آنا پڑتا کہ کیوں اقرب الیہ من حبل الوری تیری شہرت سے زیادہ تو میں تیرے قریب جس زبان میں مسجد وغیرہ سنتا ہوں قرآن کا سب سے خوبص اللہ کا سب سے خوبصورت عارف اللہ کی زبانی قل هو اللہ احد کہو کہ وہ دل یہ ایسا ایک ہے جس جیسا تو ہے کوئی اللہ السمد ہر ضرورت سے پاک ہے لم یلد کسی کا باپ نہیں ولم یولد کسی کا بیٹا نہیں ولم یکن له کفوا احد کوئی اس جیسا ہے ہی نہیں تو کیا مثال بھائی خچر کیسا ہوتا ہے تو میں کہوں گا بھائی کچھ گھوڑے کی طرح کچھ گدھے کی طرح تو اس کی مثال موجود ہے مثال موجود ہے لیکن اندر کہتے ہیں میری مثال کہاں سے ڈھونڈوں گی میری کوئی مثال نہیں ہے مجھ پر ایمان لاؤ بن دیکھے کہ نہ تم مجھے سوچ سکتے ہو نہ تصور میں جا سکتے ہو نہ تخیل میں جا سکتے ہو کہ تیرا ہر رنگ و بو سے پاک ہے شکل اور صورت سے پاک ہے جگہ اور مکان سے پاک ہے زمانے اور وقت سے پاک ہے مشرق مغرب سے پاک ہے شمال و جنوب سے پاک ہے وہ معاکم جدر جاؤ بھی تمہارے ساتھ ہے اینما کنتم جہاں مرضی رہو تمہارے ساتھ ہے وہ اسر و قولکم ابھی جہاروں پہ زور سے بولنے کی طرح یا آہستہ بولو وہ علیم بلا تصدور تو تیرے دل کے اندر کے بھیدوں کو جانتا ہے تو ایک وہ ہے جسے کسی نے نہیں بنا ہے وہ اللہ ہے باقی سب بنے ہیں اس بنے ہوں میں میرے نبی کو اللہ نے سب سے پہلے بنا ہے سب سے پہلے بنا ایک اور حدیث ہے ابو ہریرہ نے پوچھا یا رسول اللہ مطلب وجبت لکم نبوت آپ نبی کب بنے تھے آپ نبی کب بنے تھے تو اس کا جواب ہے 40 سال کی عمر لیکن میرے نبی نے کیا فرمایا کہ كنت نبيا بين آدم بين الروح والجسد ابو هريره ابو يا آدم کی مٹی بھی کٹھی نہیں تھی کہ میں نبی بن گیا ابھی اس کی مٹی کو بھی کٹھا نہیں کیا تو ہماری لاٹری کی کہ ہمیں اللہ نے رہبر عظیم دیا قائد عظیم دیا سب سے اعلی رسول سب سے اعلی نسب سب سے اعلی شان کچھ بھی نہیں لگا انکا نبی المرسلین آپ میرے رسول ہیں پھر میں نبی کو رہی آپ صراط مستقیم آپ نے صحیح راہ پر چونکہ آپ خود سیدھی راہوں پر کھڑے ہوئے ہیں جو آپ کے ہاتھوں میں ہاتھ دے گا وہ بھی سیدھی راہوں پر چلتا ہو میرے تک آ جائے گا علی صراط مستقیم وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي عَلَيَّ مُسْتَقِيم اس آیت کو اس کے ساتھ جوڑو میرے نبی صراط مستقیم پر ہیں سیدھے راستے پر اس سیدھے راستے کے آخر میں کون ہے تو دوسری آیت کو جوڑو تو اللہ کہتا ہے آخر میں میں خود کھڑا ہوا ہوں اور یہ میرے نبی کیا کہتے ہیں فَإِنَّ لَكَهْدِي إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيم میرے نبی آپ ہیں ان اندھوں کو
بہروں کو ان بوموں کو جسے حق نظر نہ آئے وہ انتا ہے جسے حق سنائی نہ دے وہ بہرا ہے جو حق بول نہ سکتے وہ بھونگا ہے پوری دنیا کے انسان اگر انہیں حق کو پہچانا نہیں تو انتے ہیں حق سنانے کو بہرے ہیں حق بولانے کو بھونگے ہیں میرے حبیب آپ کے اندھے بھونگے بہروں کو ہاتھ پکڑ کر سیدھی راہوں پر چلاتے ہیں آگے نئے کیسے بلا سکتا ہمیں اللہ نے رہبر عظیم دیا رہبر عظیم دیا ساری کائنات ساری کائنات ساری کائنات کا نبی بنایا صرف عربوں کا نبی نہیں بنایا بسنے والے جتنے انسان ہیں جنات ہیں اور چھپے ہوئے جتنے جہان ہیں سب کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک ہستی کو نبی بنایا محمد رسول اللہ بچے پیدا ہوتے ہیں آپ بھی پیدا ہوتے ہیں ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتے ہیں میاں بیوی کے ملاپ سے پیدا ہوئے لیکن اللہ نے چناؤ ایسا کیا کہ سارے آدم کی نسل چھانٹی تھی اس میں سے عرب کو نکالا تو سارے عرب کی چھانٹی تھی اس میں سے مغر کو نکالا پھر مغر کی نسل کی چھانٹی کر کے قریش کو نکالا پھر قریش کی چھانٹی کر کے ہاشم کو نکالا پھر ہاشم کی چھانٹی کی یہ حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ یہ 10,000 سال پہیہ چلا کر جا کر یہ دو وجود پاکیزہ اللہ نے پیدا فرمائے پھر ان دو پاکیزہ کے ملاپ سے اسے پیدا کیا جس کے سامنے ساری پاکیزیاں سجدے میں پڑتی ساری بلندیاں اس کے آگے جھک گئیں ساری بلندیاں اس کے آگے پست ہو گئیں دیکھتے رہے جو ایک قدم میں پہلا آسمان پھر دوسرا پھر تیسرا پھر چوتھا پھر پانچواں پھر چھٹا پھر ساتواں اور استقبال ریسیپشن یہ یقین جیسے کہ ریسیپشن والے کھڑے ہوئے پہلے آسمان پہ ریسیپشن ہو گئی آدم علیہ السلام پھولوں کے ہاں آگے کھڑے دوسرے آسمان پہ زکریہ علیہ السلام استقبال کے لیے کھڑے ہوئے تیسرے آسمان پر یوسف علیہ السلام کھڑے ہوئے چوتھے آسمان پر ادریس علیہ السلام کھڑے ہوئے پانچویں آسمان پہ ہارون علیہ السلام کھڑے ہوئے چھٹے آسمان پہ ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوئے ساتویں آسمان پہ چھٹے آسمان پہ موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہوئے ساتویں آسمان پہ ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوئے اور سدرۃ المنتہا بارڈر کائنات کا بارڈر جہاں جبریل کی جو انتہا ہے سدرۃ المنتہا بارڈر آ گیا آگے نہ پاسپورٹ ہے نہ ویزا ہے آگے نہ پاسپورٹ ہے نہ ویزا ہے یار جبریل نے کہا یا رسول اللہ یہاں سے اتنا بھی اوپر یا اتنا تو جل کے راہ پڑ جائے یہ ہستی ہے جس کے پاس اسپیشل پاسپورٹ ہے اسپیشل ویزا ہے لہذا سدرۃ المنتہا سے اوپر پہلی ہستی ہے جنہوں نے سدرۃ المنتہا سے اوپر قدم رکھا ہے آگے کیسے گئے تو اللہ ہی جانتا ہے کیسے گئے پھر آگے آج عرش بھی بڑے جوش خروش خوشی میں ہے کہ آج ایک ہستی کا قدم میرے اوپر پڑنے والا ہے آج عرش کے دروازے بھی پہلی دفعہ کھلے ہیں اور کسی ہستی کا پاؤں بھی پہلی دفعہ پڑا ہے اور آج عرش رحمان بھی جھوم جھوم گیا ہے کہ کائنات کی افضل ترین ہستی کے قدم میرے اوپر پڑے ہیں پھر اوپر 70,000 نور کے پردے ہیں ان پردوں کو اللہ نے ہٹا کر حبیب اور محبوب کو آمنے سامنے کر دیا دیدار کر دیا السلام پیش کیا السلام علیکم ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ اے میرے محبوب آپ کرم آپ کو سلام پیش کیا ہاں بھائی جس قوم کو اتنا بڑا راہ پر ملا دو پھر وہ اندھیروں میں بھٹکے کوئی شراب بیچے کوئی لوٹریاں خریدے کوئی کلبوں میں رات گزارے تو کیا یہ اندھیری رات کے مسافر ہیں کیا یہ بھٹکے ہوئے صحرا کے پیاسے مسافر کی طرح ہیں یا پرتیش پہاڑ کی گھاٹیوں میں گم ہونے والے مسافر کی طرح ہیں کیا یہ طرح پر نہیں ہے اللہ کی قسم اس سے بڑا تو گناہ پر ہے نہیں ساتوں آسمان سکیڑ دیے ہیں
سيدات المنتهى ڈسٹریشن بن جائے عرش ڈسٹریشن بن جائے اور اللہ اپنے حبیب کو اپنے سامنے کھڑا کر کے خطاب کرے اور بات کرے یہ میرا تیرا بھاگ ہے کہ اللہ نے مجھوں عظیم نبی عطا فرمایا دس ہزار سال کی چٹی چلی اور نسل ہاشم سے عبداللہ کا انتخاب کیا گیا جیسے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے چھری چلتے چلتے رہ گئی میرے نبی کے باپ پر بھی چھری چلتے چلتے رہ گئی عبدالمطلب زمزم کا کنواں کھود رہے ہیں ایک بیٹا ہے حارث پتھر توڑتے توڑتے تھک گئے کہیں گے اگر میرا نام کے دس بیٹے لے لے تو میں ایک کو اللہ کے نام پر قربان کروں وہ دس کے چودہ ہو گئے جب سارے جوان ہو گئے تو ان کو اکٹھا کر لیا ابھی میں نے یہ قسم کھائی تھی میری قسم پوری کرو زمانہ کفر ہے لیکن باپ کی عظمت ایسی ہے کہ چودہ کے چودہ نے کہا جس سے ہاتھ رکھو گے ذبح ہونے کو تیار آج کی ہماری اولاد پانی پلانے کے لیے تیار نہیں ہے ماں کا حال پوچھنے کے لیے تیار نہیں ہے باپ کے پاس چند منٹ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے اور یہ کفر کا زمانہ ہے اور کہتے ہیں اب اس کے ہاتھ رکھو گے تیار کبھی میں ایسا نہیں کروں گا میں برا ہوں اور ایک بات کرے بیٹا سب سے زیادہ محبوب اولاد حضرت عبداللہ تھے سب سے زیادہ محبوب قرآن ڈالا تو عبداللہ کا نکل ہے عبدالمطلب کہاں پہ لیکن سردار اور قریش کے سردار صرف بنو ہاشم کے نہیں پورے قریش کے سردار مکے کے سردار عرب کے سردار بنو ہاشم کے سردار لہذا اپنی انا آ گیا ہاتھ پکڑا شور مچ گیا مکے ایک عرب سردار اس کے نصیب میں ایمان کرنا تھا لیکن حضرت عبداللہ کو بچانے میں اس کا کمال ہے خاص بن وائل اس نے اللہ کے نبی کا دور پایا تب ایمان نہیں رہا اور کہنے لگا عبدالمطلب میرے ہوتے ہوئے یہ ظلم نہیں ہوگا آج تو بچے دعا کر دے کل کو ہر سردار ہو کے تیرے پیچھے بچے دعا کرے میں یہ ظلم نہیں ہونے دوں عبدالمطلب نے کہا یہ سردار کا قول ہے پورا ہو کے رہے گا آس نے کہا میں بھی سردار ہوں میری بات بھی پوری ہو کے رہے گا اور جڑا شروع سارا مکہ آس کے ساتھ ہو گیا عبدالمطلب اکیلے رہے لیکن ہمیں ہار نہیں مانی کچھا پھر ٹھیک ہے ہمارا فیصلہ جج کرے اس زمانے میں کاہن ہوتے تھے جو جج کا کام کرتے تھے ایک اور اچھے ہیڈر میں اس کے پاس یہ سارا کام کر گیا ہاں بھائی یہ ہمارا قضیہ ہے تو فیصلہ کر اس عورت نے پوچھا اس جج نے کہ تمہارے یہاں قتل کا موثق ہے تو انہوں نے بتایا دس خون تو اس عورت نے کہا ایک پرچے پہ لکھو دس خون اور ایک پہ لکھو عبداللہ اور قرآن اگر عبداللہ کا نام نکلے تو دس خون اور بڑا پھر نکلے پھر دس خون اور بڑا جتنی دفعہ عبداللہ کا نام نکلتا رہے دس دس عمر بڑھاتے رہے جب عمروں کا پورا نکلے تو پھر جتنے بھی ہوں وہ ذبح کر دو عبداللہ کو چھوڑ تو یہ خوش خوش سارا مہمہ مکے واپس آیا عبدالمطلب نے اونٹ کھڑے کر دیے وہ ہزاروں لوگوں کے مالک تھے اونٹ کھڑے کر اور ہر شریف میں پورا انداز ہوئی ایک پرچے پہ عبداللہ ایک پہ دس ماں جو کوئی پرچی ہوتی تھی تیر ہوتے تھے تیروں پر نام لکھتے تھے ایک ڈبا ہوتا تھا اس میں ڈال کر ایک چھوٹا سا سوراخ ہوتا تھا یوں اس کو شیک کر کے یوں ہلاتے تھے اس میں سے ایک تیر نکالتا تھا تو جب اس کر کے ہلایا تو تیر اٹھا کے دیکھا تو عبداللہ تھا تو دوسرے تیر پر بیس اونٹ کر دیے اور ادھر دس پہلے کھڑے تھے بیس اور ملا دیے پھر ہلا پھر جو ہلا کے جو پھینکا تو پھر نکلا عبداللہ تو تیر پہ تیس اونٹ کر کے دس اور اس کے ساتھ ملا دیے پھر
پھر پھینکا تو پھر نکلا عبداللہ تو اونٹ 40 کر دی، پھر پھینکا تو عبداللہ تو اونٹ 50 کر دی، پھر پھینکا تو عبداللہ تو اونٹ 60 کر دی، پھر پھینکا تو عبداللہ تو اونٹ 70 کر دی، پھر پھینکا عبداللہ تو اونٹ 80 کر دی، پھر پھینکا عبداللہ اونٹ 90 کر دی، پھر دوبارہ غور کرنے لگا عبداللہ اونٹ 100 کر دی۔ جب 100 ہو گئے سب جنے میں گھبراہٹ آئی ہو، تو پھر جو پھینکا تو نکلا 100 اونٹ، تو 100 قریشیوں نے نعرہ لگایا بس ہو گیا کام۔ عبدالمطلب نے کہا نہیں، والا جیسے نکل سکتا ہے تو اور کروں گا۔ پھر دوبارہ گھما کے جو پھینکا پھر نکلا 100 اونٹ، تو انہوں نے پھر نعرہ لگایا کہا بس نہیں ایک دفعہ اور کروں۔ پھر تیسری دفعہ جو پھینکا تو پھر نکلا 100 اونٹ، تو اس پر عبدالمطلب نے صفا پہاڑ کے نیچے 100 اونٹ خود ذبح کیے، اور حضرت عبداللہ کو اللہ تعالیٰ نے زندگی بخشی۔ میرے نبی نے کہا انا ابن الذبیحین، میں دو ذبیح کا بیٹا ہوں، عبداللہ و اسماعیل۔ اسماعیل کو بھی چھری سے نکالا گیا اور حضرت عبداللہ کو بھی چھری سے نکالا گیا، لیکن یہ چھری رہی میرے نبی کے گھر، یہ چھری پر حسین پہ چلے، یہ وہاں چلی گئی۔ پھر امت کا جو باغ ہے اس کو پانی چاہیے، یہ تمہارے مانڈے کے باغ میں نے دیکھی، اس کو پانی لگتا ہے۔ تو اللہ نے اللہ کے نبی نے اپنی اولاد کے خون کو اپنے باپ کا پانی بنایا، اور ان کے جسم کی بوٹیوں کو اس کی کھاد بنایا، اور آج تم بیٹھے ہوئے ہو مسلمان۔ اس نے اولاد ذبح کی، ہم نے اولاد کے پیچھے شراب بیچی، اس نے اولاد کو دین میں ذبح کروایا، تم نے یہاں آ کر کہا کہ شراب کے بغیر کام نہیں چل رہا۔ اس لیے دکھ اپنے گھر میں رکھا کہ میری امت میرے خلاف دعویٰ نہیں کر سکتی۔ ساری دنیا سے کہا اللہ سے وہ خدا اس کو مانگو، ایک صحابی دعا کر رہے تھے اللہ صبر دے، دعا کر، اور اپنے لیے کیا مانگا، اللہم اجعل رزق آل محمد فوتا، اللہ میری بچوں کی روزی چھوڑ کر، میری اولاد کا رزق تھوڑا کر دے، ایک میری دنیا کی وجہ سے گمراہ نہ ہو، اور ایک میری امت مجھے قیامت کے دن تانا نہ دے کہ آپ کے گھر والوں نے تو بڑے مزے کیے، ہماری اولاد نے تو حصے رہی۔ تو نہیں نہیں، تو دیکھو گے اپنے نبی کی اولاد کے کٹے ہوئے سر قیامت کے دن دیکھو گے، اور یہ کوئی دعویٰ نہ کر سکے گا، یہ تو بغیر کا گزارا نہیں سی، یہ تو بغیر کا چارہ نہیں سی، یہ تو بغیر کا جب سٹور نہ چل رہا تھا کم نہ چل رہا، ریڑھی کا کاٹو واپس چلے جاؤ، لیکن اللہ کے نبی کے دین کے ساتھ مذاق نہ کرو، اللہ کے دین سے مت ٹکراؤ، اگر ٹکرانا ہے تو پھر موت سے ٹکراؤ، ہر موت کو کلاشنکوف مار دو، منکر نکیر کو توپ چلا دو، قبر میں جانے سے انکار کر دو، اللہ کی دوزخ کو بجھا دو، پانی سے جنت کو لگا دو، قرآن کو کہو قرآن زمانے کی کتاب ہے، جو جو مرضی کرو، اگر ان میں سے کچھ نہیں کر سکتے ہو تو محمد ہی بن کے دکھاؤ، اس کے آنسوؤں کی قیمت ساری امت صفا ہو جائے گا، ایک آنسو کی قیمت نہیں بن سکتی، ساری امت ساری امت قربان ہو جائے، ایک خون کا قطرہ نہیں بن سکتا، ایک خون کا قطرہ نہیں بن سکتا۔ اور وہ سروں سے اس طرح میں طائف گیا، میں نے وہ جگہ دیکھی جہاں میرے نبی کو پتھر پڑے اور خونوں خون ہو گئے، ہائے ہائے ہائے، حسین بے ہوش ہو کے گر گئے، زید بن حارثہ غلام تھے، انہوں نے کندھے پہ اٹھایا تھا، دوڑ لگا دی، جس کی خاطر کائنات بنا ہے اس کو پتھر پڑتے دیکھا ہے، زمین پھٹنے کے لیے تیار ہو گئے، پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کرنے کے لیے چٹی بننے کو تیار ہو گئے، جبرائیل بھی آ گیا، فرشتہ بھی آ گیا، یا رسول اللہ اجازت دیں انہیں پہاڑوں میں ان کا سرما بنا کے ہمیشہ
پوری قصری داستان بنا لے گئے میں اس رحمت کل العالمین پہ قربان جاؤں جس نے پتھر مارنے والوں کے بارے میں کہا میں عذاب بن کے نہیں آیا میں انتقام بن کے نہیں آیا تو تم تو آپس میں سلام نہیں کرتے ہو کس نبی کی امت ہو پردیس کے رہ کر کے تم لڑائیاں لڑتے ہو اور دشمنی اپار کے بیٹھے پیچھے بھی یہاں بھی کس محبت کا تم نے کلمہ پڑھا ہے یہ وہ محمد نہیں ہے جس کو میرے رب نے قرآن دے کے بھیجا تھا جس کو کائنات کا سردار بنا کے بھیجا تھا یہ اس کی زندگی نہیں ہے یا رسول اللہ اجازت نہیں تیار ہے ہر چیز تیار ہے صرف ایک اشارہ چاہیے نہیں لم اوضع نقمتاً وعذاباً میں عذاب بن کے نہیں آیا میں انتقام بن کے نہیں آیا میں رحمت بن کے آیا تو میں نہیں
حواليا بعد ربيع الاول 7 جون 11 هجري 629 پیر کی دوپہر جب جبرائیل نے اشارہ کیا کہ جانے کا وقت آ چکا ہے یعنی مال پر موت دروازے پر ہے اندر آنے کی جا سکتا ہے آپ نے کہا ہے مال پر موت اندر ہے اے رسول اللہ سلام علیہ پر کہنے کہ میں نے آج تک ان کو سلام نہیں کیا آپ پہلی ہستی جنہیں سلام کر رہے پر کہنے کہ آج تک کسی سے پوچھا بھی نہیں آپ کے رب نے فرمایا تھا پوچھ کے جانا بن پوچھے نہ جانا پر کہنے لگا آج تک کسی کو یہ اختیار بھی نہیں ملا آپ کے بارے میں رب کا فرمان ہے آنا چاہیں تو لے آنا رہنا چاہیں تو چھوڑ کے واپس آپ نے فرمایا اچھا اگر میں اجازت دے دوں تو پھر مجھے بھی لے جاؤ یا آپ کو بھی لے جاؤ پھر آپ نے جبریل کو ایسے دیکھا تیر کی سلا ہے جہاں یار تو جبریل نے کہا یا رسول اللہ آپ کی ملاقات کے شوق تو یہاں تک یہ سوال اٹھایا جو بچوں کے لیے نہیں اٹھایا اسے تھوڑا پہلے کی بتا دوں آپ کو پتا تھا آج میرا سفر ہے اپنی بیویوں کو بلایا سب کو میں تو سکتی ہم عائشہ وہ نصیب والی عورت ہیں جن کا حجرا تیرے نبی کی آرام کا ہونا کیا مطلب کے لیے وہ خوش نصیب عورت ہیں جن کے سینے پر سر رکھ کے میرے نبی نے اللہ کو جان پیش کی ہے وہ خوش نصیب عورت ہیں جس کے گھر کو کسی نبی کی آرام کا ملا ہے موقع کسی کو یہ بھاؤ کسی کو یہ نصیب نہیں ملا تو اما عائشہ کو ملا ہے اور یہ وہ ہستی ہیں کہ جن کے گھر اب گھر کو اما عائشہ کہی ہے روزانہ صبح 70,000 فرشتہ آتا ہے شام تک درود پڑھتا ہے پھر شام کو 70,000 اور پہلے چلے جاتے ہیں اور صبح تک درود پڑھتے ہیں کیا مطلب یہ سلسلہ چلتا رہے گا آپ نے اپنی بیویوں کو بلا کے ملاقات کر کے آرام سے پرسکون رخصت دیا پھر بیٹی فاطمہ کو بلایا اور اسے پرسکون رخصت دیا کہ داماد علی کو بلایا ان کا سر گود میں رکھ کے ان کی کمر پہ ہاتھ پھیر کے دعا کی رخصت دیا سب سے آخر میں بچوں کو بلایا حسن میری آنکھوں کی ٹھنڈک اور ان کو یوں جو دیا دونوں بازوں میں تو ساتھ ہی رونے لگ گئے ان کے سروں پہ بوسا دیا وہ ساتھ ہی رونے لگ گئے کہ ایک کو زہر میں تڑپتا دیکھا ایک کو نیزے پہ چڑھتا دیکھا تو دعائیں کر دیتے نہیں آپ کو پتا تھا میری امت کیا کچھ تباہی لانے والی ہے پیسے کے پیچھے اولاد کے پیچھے چیزوں کے پیچھے اپنی اولاد کو چوڑے میں ڈال دیا قربانی کی آگ میں دھکیل دیا بس روتے رہے چونتے رہے روتے رہے اور پھر روتے روتے ان کو رخصت کیا میری آنکھوں کی ٹھنڈک میں حسن ہو حسن یا اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں تو ان سے پیار فرما جو ان سے پیار کرے ان سے بھی پیار فرما جو ان سے دوست رکھے ان سے دوست رکھے جو ان سے محبت کرے ان سے محبت فرما کچھ نہیں کہا جاؤ وقت آنے پہ برداشت کرو لیکن جب میرا آقا نمبر آیا اور جبریل نے کہا اوپر والا ملاقات کے شوق میں ہے تو فرمایا کہ پہلے واپس جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے کہ میں پھر جواب دوں ہمیں نہیں سبر کیا ہمارا سوال اٹھایا کیا ہوگا میرے بعد کیا ہوگا تو اللہ کی طرف سے جبریل پیغام لے کہ یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ فرمائے کہ میرا محبوب میں تیری امت کو کرنا نہیں چھوڑوں یہ مسئلہ نہ ہوتا یہ بات میرا نبی نہ اٹھاتا بھی بندر خنزیر ہوتے اور مسئلہ نے مچھلی کھائی تھی مچھلی موسیٰ علیہ السلام کی اگلی نسل میں مچھلی اللہ نے کہا ہفتے کو نہ کھاؤ کہ تو آپ کی مندر کو جمعہ جمعہ کھاؤ تھوڑا سا امتحان لے لیا ہفتے کو دریا بھر جاتا مچھلیوں سے چھ دن بھائی ہو جاتا چھ دن بھائی تو وہ نہیں رہ سکے اب کانٹا ڈال دیا مچھلی کوئی تالاب کی نہیں تھی کسی کی مل کو دریا کی مچھلی ہے دونوں مرضی پکڑ کے کھائے صرف اور حلال ہے حرام نہیں ہے کوئی شراب نہیں کوئی سور نہیں کوئی مردار نہیں ہے اللہ کا بندہ بن جاؤ کون کرتا تھا خاص ہی
رات کو پورا شہر انسانوں کا، صبح پورے شہر میں ایک انسان نے قصب بندر عورتیں مرد بندر بنا دیے. ماں باپ کی نافرمانی مچھلی کھانے سے بڑا رونا ہے. پھر میں سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ کہ اللہ کو کب آئے، کب کوئی نشانی بتائیں. کہ جب ماؤں کو ذلیل کریں گے تو قیامت آئے گی. شراب پینا مچھلی کھانے سے بڑا گناہ ہے، شراب بیچنا اس سے بھی بڑا گناہ ہے، سود کھانا، جھوٹ بولنا، جوا کھیلنا، نماز چھوڑنا، روزہ چھوڑنا، زکات نہ دینا، لڑائی جھگڑے، قتل و غارت، دشمنیاں، یہ مچھلی کھانے سے بڑے گناہ ہیں. اگر میرے محبوب کے بیچ میں دعا نہ ہوتی تو یہ رندہ ادھر بھی پھرتا تو اندر بندہ کو بن جائے گا. کوئی سور نہیں ہے، کوئی سور نہیں ہے، اس کو دعا دو جو داخل ہوئے اولاد کو نیزوں پہ چڑھا گیا تو تمہارے لیے روتا ہوتا گیا ہے. فَعَلَىٰ آمَا قَرَّتْ عَيْنِ، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں. اللہم رفیق الاعلى، اللہ مجھے بلا لے، اب میں آنے کے لیے تیار ہوں، میری امت کا مسئلہ حل ہو گیا، میں تیار ہوں. اور جاتے ہوئے دو نصیحتیں فرمائیں کہ میری امت، میرا آخری پیغام، جہاں مرضی رہو، ولنسیا رہو، مکے رہو، مدینے رہو، گجرات رہو، تھالی رہو، ملتان رہو، میرا آخری پیغام ایک نماز نہ چھوڑنا، ایک کسی پہ زیادتی نہ کرنا، اور خاص طور پر میری امت کے کمزوروں پر زیادتی نہ کرنا. سو میں دس نمازی مل جاتے ہیں، نو میں نہیں پڑھتے، دس پڑھتے ہیں، لیکن سو میں ایک بھی نہیں ملتا، بھی زیادتی سے بچاؤ. جس کے پاس طاقت آتی ہے وہ ظالم بن جاتا ہے، جس کے پاس طاقت آتی ہے وہ ظالم بن جاتا ہے. ایک کروڑ اکٹھے کرو تو دس لاکھ نمازی نکل آئیں گے، ایک سو نہیں ملیں گے جو طاقت میں بھی سر چھپا کے چل رہے ہیں. اور میرے نبی نے آخری پورا دین دو جملوں میں بیان کر دیا، وہ اوپر نہ ہو اوپر ایک بار، ایک اللہ کا حق ہے، ایک اللہ کے بندوں کا حق ہے. اللہ کے حق میں نماز سے بڑا وظیفہ کوئی نہیں. السلام، اے میری امت، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. اور اللہ کے بندوں میں کمزور، مزدور، ناچاہتے لوگوں کا حق ہے کہ وہ معاملہ کر ایمان کم، میری امت کے غریب مسکینوں پر رحم کرنا، ان پر ظلم زیادتی نہ کرنا. یہ دو باتیں پورا دین ہے، پورا دین ہے. یہ کہتے کہتے پھر آخر میں کہا السلام، نماز نہ چھوڑنا، جہاں مرضی رہو نماز نہ چھوڑنا. جب کربلا میں نماز کا وقت داخل ہوا، یہ ایک انسانی تاریخ کی سب سے انوکھی جنگ ہے، سب سے عجیب جنگ ہے. تو ظلم و ستم کی بھی انتہا ہے، مظلومیت کی بھی انتہا ہے. نماز کا وقت داخل ہو گیا تو امام عالم مقام نے اپنے ایک سردار سہیل کو بلایا کہ یہ شمر سے کہو مجھے نماز پڑھ، تھوڑی دیر جنگ رہو گے نماز پڑھنی. یہ نہ بھی پڑھتے نا تو اللہ کے پاس میں ان کو کوئی نقصان نہیں ہوتا. جنگ سے پہلے ان کو نیند آئے، اونگ آ گئی، نیند اونگ آئی، آنکھوں کو ہنسنے لگے. تو بہن زینب نے پوچھا کہ ہنسنے کا کون سا موقع ہے؟ کہنے لگے کہ نبی خواب میں میں یہ کہنے بیٹا میں آ گیا ہوں دیکھنے کے لیے. تو نماز نہ بھی پڑھتے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پھر ولنسیا والوں کو پیغام تو تھوڑا گیا تھا. پیغام پہنچانا ہے، زیر خنجر یہ پیغام سنایا ہم نے، تلواروں کے سائے میں بھی نماز نہیں چھوڑ سکتی. ولنسیا میں کون چھوڑ رہی ہے؟ بارسلونا میں کون چھوڑ رہی ہے؟ ملتان، منڈی، باؤدی، گجرات، تھارنی میں کون چھوڑ رہی ہے؟ یہ تو تلواروں کے سائے پہ نہیں چھوڑ سکتی، یہ پیغام دینا تھا. نہیں، یہ تو بخشے بخشائے ہستیاں تھیں، جنت والے نہیں تھے، جنت کے سردار تھے یہ. تو زہیر نے آگے بڑھ کر شمر سے کہا تھوڑی دیر رکو، ہمیں نماز پڑھنا ہے، اگر ہم قتل کریں گے پھر نماز ہو. ایک کوفی سردار، اس کا نام ہے حسین، سواد کے ساتھ، حسین کے ساتھ، سواد، حسین بن نمیر، کہنے کا تمہاری نماز ہوتی نہیں. تو زہیر نے کہا لعنت ہے تم پر، اللہ کی کوئی گائیڈنس جس گھر
گھر کی تو خیر نماز میری ان کی نہیں ہے، اس نے واپس آ کر کہا نماز پڑھنے کے لیے کوئی موقع نہیں دیا۔ اگر ہم نماز نہیں چھوڑ سکتے تاکہ بلنسی ہمارے کو کہہ سکتے ہیں کہ تم نے کیوں چھوڑ دیا، تمہارے پاس کیا عذر تھا نماز، مجھ سے زیادہ دکھ میں تھے، مجھ سے زیادہ امتحان تھا تمہارے پاس، میں تو اپنے بچوں کو ذبح ہوتے دیکھ رہا تھا، تمہارے بچے کون سے ذبح ہو رہے تھے، اپنے لشکر سے فرمایا آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو۔ 14 صدی میں ایسی نماز نہیں پڑھی گئی، نہ ایسے نمازی دیکھے زمین میں نہ آسمان میں کہ اپنے خون سے وضو کیا یا کربلا کی دھرتی سے تیمم کیا۔ اور یہ وہ نمازی ہیں جن کا ایک ایک نس خون کے فارغ چھوٹ رہے ہیں جب انہوں نے اللہ اکبر کہا ہوگا نہیں چھوڑی اور میرے نبی کا آخری پیغام، جاؤ جہاں مرضی رہو نماز نہ چھوڑنا، کماؤ جتنا مرضی کماؤ، حرام نہ کمانا، جھوٹ نہ بولنا، دھوکا نہ دینا، فراڈ نہ کرنا۔ میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے لیکن نہ جھوٹ بولے گا نہ دھوکا دے گا۔ مسلمان دھوکا نہیں دیا کرتا، مسلمان جھوٹ نہیں بول سکتا۔ میرے نبی نے فرمایا جس نے دھوکا دیا میری امت سے نکل گیا۔ ہم تو دشمن کو دھوکا نہیں دیتے، دشمن سے جھوٹ نہیں بولتے، چل جائے اپنا جھوٹ، ایک یورو کے پیچھے جھوٹ، چند پیسوں کے پیچھے دھوکا، فراڈ، فریب، اللہ ہو گیا یا میرے نبی کی شریعت بدل گئی ہے یا میرے نبی کی قرآن تبدیل ہو گیا ہے یا ایٹمی طاقتوں کا زمانہ ہے، اللہ تعالیٰ کمزور ہو گیا ہے یا ویسی پکڑ نہیں کر سکے گا، سچے اور جھوٹے کو الگ نہ کر سکے گا۔ اللہ غفور الرحیم ہے اور اللہ کا انصاف جو ہے میرے بھائیو یہ تو اللہ کا مذاق ہے، مجھے اللہ پہ بخشے، مجھے اللہ بڑا مہربان ہے، نہ ڈرائے کرو اللہ پہ بخشے۔ اگر کربلا کا کیا مقصد تھا، اگر یزید اور حسین کو اگر اللہ نے ایک ہی تخت پہ بٹھانا ہے تو پھر یہ ساری تاریخ جھوٹی کر دو۔ ایک رات کو شراب پی رہا ہے، ایک رات کو مسلے پہ بیٹھا ہے، ان کو کیا بتا دو، ایک شراب بیچ کے پیسہ بنا رہا ہے، ایک ریڑھی لگا کے حلال کما رہا ہے، کبھی پوری پڑتی ہے کبھی نہیں پڑتی، اللہ ان کو کیا بتا دے، ایک جھوٹ بول رہا ہے، ایک سچ بول رہا ہے، ایک پردہ دار عورت ہے، ایک ناچنے والی عورت ہے، اللہ کو بتا دے۔ افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون ام لکم کتاب فیہ تدرسون۔ یہ تو بات، یہ تو میں کہاں سے سوچ رہی ہے کہ میں اچھے برے کو برابر کر دوں گا، یہ کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ رات کا بدماش اور رات کا ہونے والا برابر ہو جائیں گے، رات کو ناچنے والی اور رات کی پردہ دار برابر ہو جائیں گے، سود کھانے والا، حلال کھانے والا، شراب بیچنے والا اور سبزی بیچنے والے کو میں برابر کر دوں گا، یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ ام نجعل المجرمین کالفجار، کیا میں نافرمان اور فرما بردار کو ایک کر دوں گا؟ ام نجعل المسلمین کالفجار، کیا میں ماننے والے اور نافرمان کو برابر کر دوں گا؟ کل انسان الزمناہ طائرہ فی عنقہ، ہر ایک کی گردن اس کا عمل ڈھا جائے گا، ونفر له یوم القیامۃ کتابا یلقاہ منشورا، اور ہر انسان کا پیپر فائل اس کی گردن میں لٹکا ہوا ہوگا، اور اللہ ہر مردور سکے گا اتنا کتاب کفا بہن سے کہ یوم علیکہ حسیبا، یہ تیرا پیپر ہے، پڑھو اسے، پڑھو، کوئی زیادتی ہے تو بتاؤ، کوئی زیادتی ہے تو بتاؤ۔ یہ صرف غیب، میرے لیے غیب کی خبر ہے، میرے رب نے دیکھ کے بتایا ہے، دیکھ کر بتایا ہے،
جنت بھی دیکھی ہے جہنم بھی دیکھی ہے سب کچھ دیکھ کے بتایا ہے اور نماز پڑھائے کے پڑھے ہوئے مصلی پر پڑھے پڑھے آگے چلنا شروع کر اور اس زمانے میں ایسے محراب نہیں ہوتے دیوار کے ساتھ جا کے کھڑے ہوتے نماز پڑھاتے پڑھا پہلی سب مولانا نے دیکھ لیا کہ ہم نماز بیٹھے تھوڑی دیر کے بعد آپ پیچھے ہٹنا شروع ہو گئے اور ہٹتے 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 پھر مصلی کے کنارے پر آ گئے جب آپ نے سلام پھیرا تو ان لوگوں نے پوچھا جنہوں نے دیکھا رسول اللہ یہ آج کیا کیا آپ نے فرمایا جب میں نماز پڑھ رہا تھا تو ایک دم میرے اللہ نے جنت کا پڑھا کرایا میں نے جنت کو دیکھا اس کے انگوروں کو لٹکے ہوئے دیکھا اور وہ دیکھ کے میں آگے ہو گیا جس کی نظر اتنی طاقتور ہو یہ نظر سر کی نظر اس کے دل کی نظر کتنی طاقتور ہے پھر آپ نے فرمایا کر رہے میرے سامنے سے جہنم کا پڑھا ہٹایا میں نے جہنم کو دیکھا تو میں ڈر کے پیچھے ہو گیا پیچھے ہو گیا یہاں تک مصلی کے کنارے پر تو جاتے ہوئے آپ کا مسئلہ حل کروایا میری امت کے ساتھ کیا کرو گے بس ساتھ ہو رہا چکے اور برمان کرنا نام تھا تھوڑے وقت باقی ہے اے امت جہاں مرضی ہو ورنسیا میں جاؤ غرناطا میں جاؤ آگے امریکہ چلے جاؤ نیو یارک چلے جاؤ نماز نہ چھوڑنا زیادتی نہ کرنا نماز نہ چھوڑنا زیادتی نہ کرنا ایک صاحب نے عرض کیا رسول اللہ ہمارے محلے میں ایک عورت بیٹھی رات کو تہجد پڑھ کے دن میں روزہ رکھتی لیکن زبان کی اتنی گندی ہے کہ ہر ایک کو بے عزت کرتی ہے میں کہا جہنم میں جائے پر ہم کہا یہ ایک عورت ہے جس کو میں آج تک نفر پڑھتا نہیں دیتا روزہ نفری رکھتے نہیں دیر بعد لیکن اس کی زبان سے آج تک کسی کو تو نہیں پہنچا آپ نے کہا وہ جنت ہی ہے اسے جنت کی بشارت دے دو میرے نبی سے پوچھا کہ یا رسول اللہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان کون ہے کہا جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو دکھ نہ پہنچائے وہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان آپ کہتے ہیں جو رات کو تہجد پڑھتا ہے وہ اعلیٰ درجے کا مسلمان ہے آپ فرماتے ہیں جو ہر سال حج پورے کرتا ہے وہ اعلیٰ درجے کا مسلمان ہے آپ فرماتے ہیں جو مصلی سے اٹھتا ہے کہ وہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان ہے میرے نبی کیا فرمایا جو کسی کو ہاتھ اور زبان سے دکھ نہ پہنچائے وہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان آج سے دکھ پہنچانے والے بھی بہت ہیں لیکن سارے نہیں لیکن اس زبان سے دکھ پہنچانے والا سارا معاشرہ ہے نہ کوئی مرد بچا ہے نہ کوئی عورت بچ اور میرے نبی نے حضرت معاذ سے فرمایا معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں پھر کیا مجھے دیکھا آپ نہیں کمال اس پر اس زبان پر قابو پا کے رکھنا یہ پورا دین ہے اس کی زبان قابو میں ہے سارا دین قابو میں ہے اس کی زبان آزاد ہے سارا دین اس کے ہاتھوں سے نکل گیا ہے نہ یہاں بلایا ہے نہ آگے بلانے والے ہیں وہ دن آئے گا اذا وقعت الواقعہ لیس وقعتها کاذبہ خافت الرافعہ اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بس فكان قضاء منقطع وكنتم ازواجا ثلاثه ودين اري والا ہے جہنم بھی آئی جنت بھی آئی اور سعاد بھی آئی ترازو بھی آئی اندر بھی آئی فرشت بھی آئی انسان بھی آئے جنات بھی آئے انبیاء بھی آئے رسول بھی آئے اچھے بھی آئے برے بھی آئے پھر اللہ تعالیٰ جہنم کو میدان میں لائے گا تو چیخ مارے اس کی چیخ کو سن کر سارے انسان فرشتے زمین پر گریں گے کہیں گے یا اللہ میری جان بچا لے نفسی نفسی یا اللہ میری جان بچا لے نفسی نفسی یا اللہ میری جان بچا لے نفسی ابراہیم جیسا نبی کہے گا یا اللہ آج میرا کوئی سوال نہیں بس میری جان بچا لے عیسیٰ علیہ السلام جیسا نبی کہے گا یا اللہ آج میرا کوئی سوال نہیں بس میری جان بچا لے آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک نفسی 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 ماں باپ بیوی بچے بھائی بہن دوست عزیز برادری نفسی نفسی میری جان بچ جائے میری جان بچ جائے ایک آواز سنو گے بڑی درد بھری جو ان ساری آوازوں پہ سنا جائے گی
جو سب کو اپنے دلوں کو کچھے کر گئی وہ آواز ہو گئی امتی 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 کہیں سے آواز آئے گی امتی میری امت میری امت میری امت لوگ کہیں گے کی کون ہے کی کون ہے نبی کہہ رہے ہیں نفسی نفسی ماں باپ کہہ رہے ہیں نفسی نفسی آمین بیوی کہہ رہے ہیں نفسی کی کون ہے جب اس آواز سے جب نظر اٹھے گی تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دن پہلے جو کہ ہاتھ میں اٹھے ہوں تم مسی تم اور میرے بھائیو اس کے سامنے کھڑے ہونا ہے اس کے سامنے کھڑے ہونا ہے یا کھڑے ہونے سے بھاگ جاؤ گے کب ایسا جو چلو جا رہے گا نہیں میں سامنے جا رہا ہوں نہیں ہو سکتا کھڑا کیا جائے گا نہیں بھاگ سکتا اللہ کا تو اثر نہیں ہوگا اللہ تو اثر سے پاک ہے گناہوں کے پہاڑ لے کر جاؤ کوئی نمبر کوئی نہیں نیکیوں کے پہاڑ لے کر جاؤ کوئی نمبر کوئی نہیں تو اثر سے پاک یہ میرا دل سر دکھ درد والا بھی ہے خوشی اور غم والا بھی ہے اگر کالا منہ لے کے میں پہنچا میں کیا منہ دکھا ساری مائیں قربان کی جا سکتی ہیں میرے نبی کے ایک فریاد پر سارے پاپ سوا کیے جا سکتے ہیں میرے نبی کے ایک آنسو پر اور اس نے آنسوؤں کے ڈھیر لگا دیے ایک رات آپ اللہ سے کہہ رہے تھے اللہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا معاف کر یا نہ کر تیری مرضی عیسیٰ علیہ السلام نے بھی کہا تھا معاف کر یا نہ کر تیری مرضی یا اللہ میں یہ نہیں کہتا نہ ابراہیم ولی کہتا ہوں نہ عیسیٰ ولی کہتا ہوں میں ایک ہی بات کہتا ہوں امتی امتی معاف کر معاف کر نہیں کرنا پھر بھی کر پر اتنا روئے کہ جریر کو اترنا پڑا یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں آپ کیوں گھر کو پتہ کیوں ہو تم تک پیغام پہنچانا تھا اس لیے یہ جریر کو بھیجا ہے کہ یا رسول اللہ اللہ پوچھتے ہیں آپ کیوں رو رہے ہیں میری امت کا غم مجھے رلا رہا کون سی امت صحابہ تو سارے جنتی ہیں ان کے لیے رونے کا کیا سوال کر رہے ہیں عمر کا جنتی عمر جنتی عثمان جنتی علی جنتی طلحہ جنتی زبیر جنتی سعد بن ابی وقاص جنتی عبدالرحمن جنتی ابو عبیدہ جنتی سعید بن زید جنتی تمام میرے صحابہ جنتی ایک ایک صحابہ کے بارے میں اللہ کہہ رہا قل لمن وعد اللہ الحسنى سورہ فتح میں اے میرے نبی جس نے تیرا دیدار کیا تیرا کلمہ پڑھا میں وعدہ کرتا ہوں جنت اب کیوں رو رہے ہیں اب کس لیے رو رہے ہیں اب ہمارے لیے رو رہے ہیں آپ کو آگے بھی نظر آ رہا تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے تو آنے والوں کے لیے رو رہے ہیں ایک دفعہ میں قربان جاؤں قربان ہمیں بھولے نہیں ہمیں بھولے نہیں دنیا ایک دفعہ واپس آ رہے تھے جنت الرقی سے ایک جنازہ میں شرکت کر کے کہنے لگے میرا جی چاہتا ہے میں بھائیوں کی زیارت کروں میں بھائیوں کی زیارت کروں صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ علیہ وسلم اخوان ہم تو آپ کے بھائی ہیں کرنے میں تو میرے ساتھی ہو میرے بھائی وہ ہیں جو مجھے دیکھیں گے نہیں پر میرا کلمہ پڑے میرے بھائی ہیں تم پھر ہم ہی اپنے نبی کی تکلیف کا ذریعہ بنے ہم ہی ان کے دکھوں کا ذریعہ اور تھوڑے دکھ آپ نے دیکھے آپ نے فرمایا جتنا میں ستایا گیا ہوں کوئی نہیں ستایا گیا جتنا میں نے دکھ دیکھے ہیں کہ کسی نے ایسے دکھ نہیں دیکھے پھر میں زیادتی کروں میں زیادہ چند ڈروں کے پیچھے چند پیسوں کے پیچھے اس مٹ جانے والے جہان کے پیچھے مرس جانے والی دنیا کے پیچھے تمہارے مرنے کے بعد جن کے لیے کماتے ہو کبھی لوٹ کے تمہاری قبروں پہ نہیں جائیں گے یہ 10 محرم کو جانے کا پاکستان میں رواج نہ ہوتا تو قبریں کب کی مر چکی ہوتی ختم ہو چکی ہوتی ہو رہی مرنے والوں کو پوچھا کرتا
اپنی قبر میں جانے سے پہلے سامان تیار کروں. یہ غفلت کی زندگی. پھر آپ کا جانے میں ایک مہینہ باقی تھا تو صحابہ ملنے کے لیے آئے تو آپ رونے لگے, کہا کہ میرا جانے کا وقت قریب ہے, میں تم سب کو اللہ کے سپرد کرتا ہوں. تو عبداللہ بن میں تمہیں اپنا سلام پیش کرتا ہوں اور تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ میرے بعد میری امت آئے انہیں تم نے میرا سلام پہنچانا ہے اور انہیں کہنا ہے کہ وہ جاتے ہوئے تمہیں سلام کر کے. کسی نبی نے ایسے اپنی امت کو جاتے ہوئے سلام نہیں پیش کیا. تمہارے نبی نے تمہیں جاتے ہوئے سلام پیش کیا کہ میرا سلام کہہ دینا ان کو, اور جو ان کے بعد آئے ان کو بھی کہہ دینا, جو ان کے بعد آئے ان کو بھی کہہ دینا. یہ وہ